اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میری فکر کی روشنی کا بہاؤ. میری فکر نے کہا کہ سب سے پہلے اللہ کی وحدانیت بیان کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العالمین ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت اللہ علمین. اس دنیا میں 1,24,000 پیغمبر تشریف لائے. کیا سب کا پیغام ایک تھا یا الگ الگ تھا؟ اگر اللہ کے پیغمبر تھے تو سب کا پیغام لازمی ایک ہی تھا، اور وہ کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت. اللہ تعالیٰ واحد ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں. اگر یہ یقین ہو جائے کہ وہ ہے تو ہم اکیلے نہیں ہوں گے. اگر اکیلے